अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम विज़िटर वीज़ा ट्रैवल हिस्ट्री के बारे में डिस्कस करेंगे। ट्रैवल हिस्ट्री होती क्या है, बनाई कैसे जाती है, किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और किन कंट्रीज़ की ट्रैवल हिस्ट्री हमें बनानी चाहिए अगर हम मिडिल ईस्ट की किसी भी कंट्री में रहते हैं या काम करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे काइंडली अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसको लाइक भी कीजिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा नाम है उस्मान और मैं आपके साथ कैनेडियन विज़िटर वीज़ा, यूएस और शेंगन विज़िटर वीज़ा की बातें करता रहता हूँ, शेयर इन्फॉर्मेशन करता रहता हूँ। तो जनाब अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। कुछ टाइम से ट्रैवल हिस्ट्री के बारे में कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस आने लग गए। हालांकि ये पहले भी मैंने इसके ऊपर वीडियो किया हुआ है और दोस्तों ने भी यूट्यूब के ऊपर और डिफरेंट फोरम्स के ऊपर, प्लेटफॉर्म्स के ऊपर वीडियोस बनाई हैं, लेकिन शायद कन्फ्यूजन रहती है या फिर नए लोग आते हैं, तो मैंने सोचा इसके ऊपर दोबारा आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करें। तो जनाब ट्रैवल हिस्ट्री होती क्या है? अगर हम इसका लफ्ज़ी मतलब देखें ना, तो ट्रैवल हिस्ट्री का मतलब है कि आपका सफ़र जो आपने आज से पहले कभी किया है। जैसे आज फ्राइडे है तो जुमेरात को, बुध को, पिछले महीने अगर मैंने कहीं ट्रैवल किया है तो उसको हम ट्रैवल हिस्ट्री कहेंगे अपनी। ये चीज़ को समझ लें। लफ्ज़ी मतलब है कि आपका सफ़र जो आपने पुरानी तारीख़ में कहीं किया हुआ है, पिछली तारीख़ों में आपने किया हुआ है, इसको बोलते हैं आपकी ट्रैवल हिस्ट्री। इसका मतलब है ट्रैवल हिस्ट्री, ये उर्दू मतलब है इसका, आप कहने अंडरस्टैंड करने के लिए आपके लिए। उसके बाद अगर हम बात करें कि ट्रैवल हिस्ट्री जो सी होती है वो होती कंसीडर कहाँ की जाती है। देखें, अगर आप पाकिस्तानी सिटीज़न हैं और आप सऊदी अरेबिया में रहते हैं, जैसे मैं पाकिस्तानी हूँ और सऊदी अरेबिया में रहता हूँ, तो पाकिस्तानी सिटीज़न हो गया और सऊदी रेजिडेंट हो गया। तो अगर मैं पाकिस्तान जाता हूँ या पाकिस्तान से सऊदीया आता हूँ तो ये मेरी ट्रैवल हिस्ट्री कंसीडर नहीं होगी, क्योंकि बहुत से लोग जब मैसेज करते हैं, उनसे पूछा जाए कि यार आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है, तो वो कहते हैं जी हम पाकिस्तान गए थे, मैं हर साल 2 बार पाकिस्तान जाता हूँ या फिर मैं सऊदीया आता जाता रहता हूँ। तो ये आपकी ट्रैवल हिस्ट्री में कंसीडर नहीं होगा। हर वो जगह जहाँ के आप सिटीज़न हैं या जहाँ पे आप काम के चक्कर में, ठीक है, या वैसे फैमिली के साथ एज एन डिपेंडेंट रह रहे हैं, वो आपकी ट्रैवल हिस्ट्री में कंसीडर नहीं होगा। उसके अलावा आप कहीं भी जाते हैं, बांग्लादेश, नेपाल, इंडिया, यूरोप, अमेरिका, ये दीज आर द कंट्रीज़ जो आपकी ट्रैवल हिस्ट्री में कंसीडर की जाएंगी। उसके बाद जो नेक्स्ट है आपके साथ जो पॉइंट मैंने नोट एक्चुअली किए हुए हैं कि अच्छा ट्रैवल हिस्ट्री इम्पोर्टेंट होती है या फिर ये बस बातें ही हैं। पहले मैं इस बात पे बड़ा कन्विंस था और मैं दोस्तों को बोलता भी था ट्रैवल हिस्ट्री इज़ ओके, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है अगर आपके फाइनेंशियल्स अच्छे हैं तो। लेकिन कोविड के बाद बहुत ज़्यादा बूम आया, ख़ास तौर पे साउथ एशियन कंट्रीज़ में। उनकी सिचुएशन ऐसी थी, पाकिस्तान, इंडिया, इन जगहों की, कि लोगों ने बाहर बहुत ज़्यादा वीज़ाज़ अप्लाई किए। सऊदीया से, मिडिल ईस्ट से बहुत ज़्यादा वीज़ाज़ अप्लाई हुए, पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा हुए। तो 2-2 साल का बैकलॉग आया, क्या यूएस क्या कनाडा में भी। तो इसलिए अब मैं इस बात को अपनी इस बात को दोबारा से दोहराता हूँ कि पहले मैं कन्विंस था कि जी ओके है, इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब मैं कहता हूँ कि यस यू डू नीड ट्रैवल हिस्ट्री, क्योंकि अब वीज़ाज़ रिफ्यूज़ होना शुरू हो गए हैं। ख़ास तौर पे वहाँ जो इंटरव्यूज़ दे के आते हैं उनको पता चलता है कि ट्रैवल हिस्ट्री की वजह से वीज़ाज़ रिफ्यूज़ हो रहे हैं, क्योंकि वो लोग समझते हैं कि इनकी अपनी कंट्रीज़ की हालात ठीक नहीं हैं, मिडिल ईस्ट के अंदर सख्तियाँ ज़्यादा होती हैं, तो ये लोग बाहर जाना चाहते हैं जहाँ पे स्टिल उनको विज़िट के ऊपर कोई ना कोई ऑप्शन मिल जाता है। जैसे जर्मनी है, जैसे न्यूजीलैंड करता है, कनाडा करता है। तो इसलिए अब ट्रैवल हिस्ट्री बिल्कुल आपकी इम्पोर्टेंट है और देखी भी जाती है। उसके बाद अच्छा ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी कहाँ की होती है? हर बंदा, ये एक मेन क्वेश्चन है जो मुझे उम्मीद है कि अभी 4 मिनट की वीडियो होगी या लोग ये सुनने के लिए बैठे होंगे कि जी ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी कहाँ की होती है। तो मैं आपको बड़ा बेसिक इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूँ कि ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी कहाँ की होती है। हर वो कंट्री जिसमें हम एज ए पाकिस्तानी जाके जॉब की, ठीक है, वर्क
کی اپرچونٹی دیکھ سکتے ہیں، یا ایسی جگہ پہ جہاں پہ ہم جا کے اسائلم لے سکتے ہیں، ایسی وہاں پہ جگہ پہ جہاں پہ ہم اپنے جو پنجابی میں یا اردو میں کہا جاتا ہے نا، ہمیں پیپر مل جاتے ہیں، ایسے پیپر سدھے کر لینے ہیں. ہر اس کنٹری کی ٹریول ہسٹری آپ کے لیے اچھی ہو سکتی ہے. فار ایگزامپل، اگر میں ایز اے پاکستانی بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان اور یہ چھوٹی چھوٹی کنٹریز کے اندر جا کے اگر ٹریول کر کے آتا ہوں اور میری سیلری بڑی نارمل سی سیلری ہے، اور اس کے بعد میں یو ایس ویزا اپلائی کرتا ہوں یہ سوچ کے کہ یار میں مالدیو گیا تھا، میں نیپال گیا تھا، میں بنگلہ دیش گیا تھا، میں جس کہ افریقن 2 کنٹریز میں چلا گیا تھا، تو یہ میری ٹریول ہسٹری اب بن گئی ہے، تو اب مجھے یہ ویزا ملنا چاہیے. تو جناب ایسا نہیں ہے، کیونکہ ان کنٹریز میں پوری امید ہے کہ اگر آپ مڈل ایسٹ میں کام کر رہے ہو تو آپ اس سے بہتر اپرچونٹی آپ کو شاید مشکل ہے ملے. تو اس لیے یہ کوئی خاص امپیکٹ نہیں رہے گا آپ کی پروفائل کے اوپر، انلیس کہ آپ کی کوئی 30-40 ہزار سیلری ہے، 2-3 لاکھ ریال آپ کے اکاؤنٹ میں پڑا ہوا ہے، آپ کی فیملی ادھر ہے، بچے اسکول جا رہے ہیں، تو پھر وہ کہتے ہیں ہاں یار ٹھیک ہے، یہ گیا ہے، اس کو شوق ہے، یہ پھر رہا ہے، اور اس کا فائنینشلی اسٹیبل ہے، فیملی بھی ساتھ ہے، تو ویزا دے دیں. لیکن اگر 4-5 ہزار کی سیلری کے ساتھ، 7 ہزار کی سیلری کے ساتھ آپ ان کنٹریز میں اپنی ٹریول ہسٹری بناتے ہیں تو میرے نہیں خیال سے اتنا امپیکٹ آئے گا. اس کے بعد پھر کہاں کی بنانی چاہیے؟ دیکھیں، میں ایز اے پاکستانی اگر بات کروں تو اگر ہم ترکی جائیں تو اس کی ٹریول ہسٹری ہمارے لیے اچھی ہے، جارجیا کی اچھی ہے، آذربائیجان کی اچھی ہے. اگر آپ مڈل ایسٹ میں رہ رہے ہیں تو کسی اور مڈل ایسٹ کنٹری کی کچھ خاص امپیکٹ نہیں ڈالے گی، کیونکہ یہ سیم ہے باہر کی. اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں تو یس، مڈل ایسٹ آپ کے لیے ایک ٹریول ہسٹری کے لیے اچھا کہہ لیں کہ ریجن ہے جہاں آپ آ سکتے ہیں. لیکن ہمارے لیے آذربائیجان، جارجیا، ترکی، ٹھیک ہے، یہ چیز 3-4 کور کر لیں. ایک آدھ آپ چلیں مڈل ایسٹ ڈال دیں، وہ کہیں گے 7 والی کنٹری میں نے گیا تو ہمارے پاس کیسے آ رہا ہے. تو اس کو آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں. اچھا، جو ویزا آفیسرز ہیں وہ ٹریول ہسٹری کو کیوں دیکھتے ہیں، کیوں ان کو یہ چیزیں دیکھنی ہیں، اب وہ کیوں دیکھنا شروع ہو گئے ہیں؟ تو جناب وہ اس لیے دیکھنا شروع ہو گئے ہیں کہ کووڈ کے بعد سے، خاص طور پہ اگر میں کینیڈا کی ایگزامپل دوں تو بہت سے پاکستانیز گئے، اسائلم اپلائی کیا، ادھر رہے، واپس نہیں آئے، اوور اسٹے ہوئے، یورپ میں اوور اسٹے ہوئے. لوگ کوشش بھی کرتے ہیں، اس لیے اب انہوں نے ایسے لوگوں کی تلاش ہیں کہ جن کو ہم ویزا دیں، ٹو انشور کریں کہ وہ لوگ واپس آئیں گے. ویزا آفیسر کیا دیکھتا ہے؟ اگین میں اپنی بات ریپیٹ کرتا ہوں، اگر آپ کے پاس ایک اچھی فائنینشیل سچویشن ہے، آپ کی 30-40 20 ہزار 40 ہزار 30 ہزار سیلری ہے، 1.5-2 لاکھ کا آپ کا بینک سٹیٹمنٹ ہے، آپ کے بچے سعودیہ میں رہ رہے ہیں، اسکول جا رہے ہیں، تو ان کو ایک کنونس رہتے ہیں کہ چاہے آپ کی ٹریول ہسٹری نہیں بھی ہوگی تو وہ کہیں گے یار یہ بندہ ادھر سیٹلڈ ہے، ویل سیٹلڈ ہے، یہ ادھر سے واپس آئے گا. اگر یہ کوئی سچویشن جا کے دیکھے گا بھی تو وہ امیگریشن وغیرہ کی ہوگی، لیگل وے لے گا، یہ جا کے اسائلم نہیں اپلائی کرے گا، یہ چیزیں نہیں کرے گا. آن دی ادر ہینڈ، اگر میری 5-7 ہزار کی سیلری ہے تو وہ پھر ڈیفینیٹلی انشور کرے گا کہ یار اس کا سیلری کم ہے، اس کے فائنینسز میں 25-30 ہزار کی اس کی بینک سٹیٹمنٹ ہے، اس کی ٹریول ہسٹری بھی نہیں ہے، تو یہ ایک ویک پروفائل ہے. تو پھر ویزا آفیسر کے اوپر ہے کہ وہ آپ کو کس حد تک انٹرٹین کرتا ہے، اور موسٹ پروبلی ویزاز اسی وجہ سے آج کل زیادہ ریفیوز بھی ہو رہے ہیں. اس کے بعد اچھا بنانی کیسے چاہیے ٹریول ہسٹری؟ 1-1.5 منٹ کی ویڈیو ہے، میں آپ کو بتا دوں بنانی اس طرح سے ہے کہ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جی ابھی بک کی، میں جی ترکی بھی جا رہا ہوں، جارجیا بھی جا رہا ہوں، آذربائیجان بھی جا رہا ہوں، اور میں ملیشیا بھی جا رہا ہوں، انڈونیشیا بھی جا رہا ہوں، یہ میں 5 چکر 15 دن کے اندر لگا کے پیکج میں نے لے لیا، آ جاؤں گا اور آتے ہی میں ویزا اپلائی کر دوں گا. جب آپ ویزا آفیسر کو یہ سبمٹ کرتے ہیں نا، وہ ٹرینڈ لوگ ہیں، فیڈرل آفیسرز ہوتے ہیں، ان کو یہ پتہ ہے کہ یہ ٹریول ہسٹری ایک فیک ٹریول ہسٹری ہے جو کہ صرف اس ویزا کو اپلائی کرنے کے لیے بنائی گئی ہے. اس لیے کوشش کریں، آپ خود دیکھ لیں کہ آپ کیسے ایک ایسی جگہ پر ویزے کو مطلب آپ اگر جاب کر رہے ہیں تو کوئی کمپنی آپ کو 2-3 بار ویکیشن نہیں دیتی، ویکیشن سال میں 1 بار ملتی ہے، عید کی چھٹیاں ہو سکتی ہیں. تو اس لیے ٹریول ہسٹری بنانے سے پہلے گیپس دیں، ٹریول ہسٹری کے کم از کم 6 مہینے کے بعد آپ ویزا بھی اپلائی کریں، تب جا کے یہ ٹریول ہسٹری آپ کو فائدہ دے سکتی ہے. ادروائز اٹس اے فیک ٹریول ہسٹری. اگر میں سمجھ رہا ہوں وہ تو بہت آگے کی چیزیں ہیں، وہ بالکل اس چیز کو کنسیڈر کریں گے. ٹریول ہسٹری بنانے سے پہلے تھوڑا سا آپ کو اس میں گیپ دینا ہے اراؤنڈ 6 منتھس کا. امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی اور لمبی ہو گئی ہے. دوستوں کو ضرور شیئر کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا. بہت شکریہ، السلام علیکم.